बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम पाकिस्तान की कौमी सियासत के अंदर एक बड़े अलमिए को ज़ेरे बहस लाएंगे। वो है पाकिस्तानी सियासत में अपने सियासी मुखालफिन को मुल्क दुश्मन, गद्दार, काफर और ख़ास तौर पे दहशतगर्द करार देने का एक नया सियासी ट्रेंड है। अगरचे ये ट्रेंड नया नहीं है, माजी में भी हमारे यहाँ सियासी मुखालफिन एक दूसरे के ख़िलाफ़ इस तरह के नारों को इस्तेमाल करते थे, लेकिन आज की जो डिजिटल दुनिया है, सोशल मीडिया है, बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ मीडिया है, जहाँ हर फर्द की किसी न किसी हवाले से मीडिया तक रसाई है, सोशल मीडिया तक रसाई है। हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तानी सियासत में इस वक्त, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, चाहे वो PTI हो, चाहे वो JUI हो, MQM हो और दीगर जमातें हों, सबके यहाँ ये एक रिवाज पड़ता जा रहा है कि हमने अपने सियासी मुखालिफ को अपने सियासी कद से बढ़कर ताना देना है, और उस ताने में मुल्क दुश्मनी के सर्टिफिकेट बांटना, उस ताने में मुल्क गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना, दहशतगर्दी के सर्टिफिकेट बांटना और मजहबी जमातों की तरफ से किसी को मुसलमान होना या ना होने के सर्टिफिकेट बांटना, ये एक बड़ा सियासी जो रुझान है, एक ख़तरनाक खेल की निशानदेही करता है। आज भी आप देखिए, पिछले चंद माह के पॉलिटिकल क्राइसिस में हम ये देख रहे हैं कि किस तरीके से वफाक और सूबों के दरमियान जो तनाव है, ख़ास तौर पे मरकज़ और पंजाब में एक दूसरों के खिलाफ दहशतगर्दी के पर्चे काटे जा रहे हैं। इमरान खान के खिलाफ जो दहशतगर्दी का पर्चा काटा गया, उस पर पूरी दुनिया में हमारा मजाक उड़ाया गया। इंटरनेशनल मीडिया में जिस तरीके से उस खबर को ब्रेक किया और जिस तरीके से उसका तजिया करते हुए कहा गया कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान का आज का हुक्मरान तबका किस तरीके से दहशतगर्दी के एक जिसे कहते हैं कि उसको एक बतौर पॉलिटिकल टूल के तौर पर अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। और इसी तरीके से बार बार ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में एक किस्म की एक आमराना मिजाज, आमराना सोच गालिब आ चुकी है। अच्छा, ये मसला सिर्फ सियासी जमातों की क़यादत या उनके मानने वालों तक महदूद नहीं है, बल्कि हम ये देख रहे हैं कि मीडिया के अंदर भी, सोशल मीडिया के अंदर भी जो एक दूसरे की जो तकसीम है पॉलिटिकल ग्राउंड्स के अंदर, उसमें ये तकसीम बड़ी गहरी नजर आती है। अभी मैं देख रहा था, आप देखिए ना, ममनुआ फंडिंग का मामला हो, फिर उसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन के खिलाफ बात करने से जुड़ा मामला हो इमरान खान का, फिर जो फराज चौधरी जो वहाँ पर जो मजिस्ट्रेट हैं उनके खिलाफ जो गुफ्तगू की गई, फिर अब ये जो अभी IMF वाला मामला आ रहा है, डील हुई है नहीं हुई है, एक मुबीना ऑडियो वीडियो जो है वो सामने आ गई है, और फिर कहा गया कि जी खत लिख दिया गया तैमूर झगड़ा जो सूबाई वजीर खजाना है, और उन्होंने मुल्क से गद्दारी कर दी है। अब एक नया ट्रिक कल से हम ये देख रहे हैं कि जनाब PTI जो है वो मुल्क दुश्मन है, गद्दार है, और उसने किस तरीके से IMF की डील को सबूताज करने के लिए सारा खेल खेला है, और उस ऑडियो वीडियो को बुनियाद बनाकर भी बहुत सारा मनफी प्रोपेगेंडा इस वक्त सियासत पे गालिब नजर आता है। और लगता यह है कि ये खेल तमाशा बन गया है पाकिस्तानी सियासत का। यानी हमने दहशतगर्दी का जो लफ्ज़ है उसको भी मजाक उड़ा दिया, हमने मुल्क से गद्दारी के मामलात को भी मजाक बना दिया, हमने किसी की ईमानियत को चैलेंज करने के लिए काफर और नॉन काफर या मुस्लिम या नॉन मुस्लिम के दरमियान उसको उलझा दिया। हमने ये कहना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान में फलां जो है वो पाकिस्तान का दोस्त है और फलां जो है वो पाकिस्तान का दुश्मन है, फलां जमात पाकिस्तान की गद्दार है और फलां जमात पाकिस्तान से मोहब्बत करती है, फलां लीडर जो है वो मुल्क दुश्मनी का मरतकब हुआ है और फलां लीडर जो है वो मुल्क से मोहब्बत करता है। यानी एक अजीबो गरीब तकसीम करके सोसाइटी को मजीद डिवाइड करने की जो कोशिशें की जा रही हैं, उससे सियासी तनाव बढ़ रहा है, उससे टकराव की कैफियत बढ़ रही है, उससे नफरत का खेल बढ़ रहा है, उससे तासुब बढ़ रहा है, मुतस्सब रवैये जो है वो सामने आ रहे हैं एक दूसरे के खिलाफ, और उसके ऊपर बाकायदा कैंपेन चली जा रही है। और हैरत की बात यह है कि कोई सियासी जमात का लीडर, कोई ये कहने के लिए तैयार नहीं है कि भाई इस खेल तमाशे को बंद किया जाए। अपनी सियासी जमातों के कारकुनों को, अपनी सेकंड लाइन थर्ड लाइन लीडरशिप को और अपने मानने वाले दोस्तों को, कोई किसी को कुछ कहने के लिए तैयार नहीं। सब उसकी हौसला अफजाई कर रहे हैं, सब उसको इनडायरेक्टली प्रमोट कर रहे हैं, सब उसके अंदर प्रोवोकिंग कर रहे हैं ताकि इसके अंदर और ज्यादा मिर्च मसाला लगाया जाए और बात को फैलाया जाए। लेकिन
نہیں ہے, پاکستان کے ریاستی ادارے بھی جو ہے اس سارے معاملے میں یہ جو ایک مقابلہ بازی کا رجحان ہے, اس سے کیا حاصل ہوگا مجھے بتائیے. کیا نکالنا چاہتے ہیں, کیسی سیاست کو آگے لانا چاہتے ہیں, کیسی جمہوریت کو آگے پھیلانا چاہتے ہیں. کو خدا کا خوف کرے پاکستان کی سیاسی جماعتیں. اور میں پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی جب بات کرتا ہوں تو ان کی مین سٹریم پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں. وہ روکے اس سارے کھیل کو. اگر ماضی میں یہ چیزیں غلط ہو رہی تھی تو آج کیسے درست ہو سکتی ہیں, اور اگر آج یہ غلط ہو رہی ہیں تو آگے جا کے کیسے درست ہوگی. اس کھیل کو ہر سطح پہ بند ہونا چاہیے. اور پاکستان کے میڈیا کو, خاص طور پہ پاکستان کے دانشوروں کو, اور صحافت میں موجود یہ جو تقسیم ہے, یعنی بڑے بڑے سکہ بند صحافیوں کو میں دیکھ رہا ہوں کہ کس طریقے سے وہ غداریوں کے سرٹیفکیٹ کو جسٹیفائی کرتے ہیں, کس طریقے سے وہ ملک دشمنی کے سرٹیفکیٹ کو جسٹیفائی کر رہے ہیں, کس طریقے سے وہ دہشت گردی کے سرٹیفکیٹ کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. یہاں دہشت گردی ایک مذاق بنا دیا گیا ہے. جس بندے سے چھوٹی سی غلطی ہوتی ہے, بڑی غلطی ہوتی ہے, اس کو اٹھا کے صاحب دہشت گردی کا پرچہ کرا دیا. اور یہ دہشت گردی ایک طرف آپ کہتے ہیں ہم پوری دنیا میں اپنا پرسپشن بلڈ کرنا چاہتے ہیں, اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک پیسفل کنٹری ہے, یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک مہذب ملک ہے, یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایک پورا من ملک ہے, دہشت گردی کے اس سے نکل رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ آپ جب دہشت گردی کے مقدمے بنائیں گے, سرٹیفکیٹ بانٹیں گے, تو دنیا آپ کے اوپر کیا سوال نہیں اٹھائے گی. کیا دنیا آپ کو تماشے کے طور پہ نہیں دیکھے گی. کیا دنیا یہ نہیں کہے گی کہ آپ جو ہے دہشت گرد ملک ہے, اور آپ کے ہاں دہشت گردی کی تو آپ تو خود باقاعدہ ریاست کے طور پہ, حکومت کے طور پہ, اداروں کے افراد انفرادی سطح پہ لوگوں پہ الزام لگاتے ہیں, مقدمے درج کرواتے ہیں, اور آپ دہشت گردی کو بطور ہتھیار استعمال کر کے سیاسی مخالفین کو کچلنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ایک بڑا خطرناک کھیل ہے. خدارا میں خود کہہ رہا ہوں, خدارا رحم کریں اس ملک کے اوپر. نہ کریں اس طرح کی ڈویژن, نہ کریں اس طرح کی تقسیم, نہ پھیلائیں اس طرح کا نفرت کا کاروبار کہ ہم ایک دوسرے کو دہشت گرد, ایک دوسرے کو غدار, ایک دوسرے کو ملک دشمنی کرنا شروع کر دیتے ہیں. پی ٹی آئی کے لوگ ہوں, پی ایم ایل این کے لوگ ہوں, پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں, جے یو آئی کے لوگ ہوں, سب کو سمجھنا چاہیے. کوئی کسی کی مذہبیت کو چیلنج کر کے کہتا ہے یہ لادینی قوتوں کا اعلیٰ کار ہے وہ دینی اسکالرز مولانا فضل الرحمان صاحب جو منہ میں آئے بول جاتے ہیں اپنے برتنوں کو خوش کرنے کے لیے, اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے. عمران خان صاحب کے دل میں جو آتا ہے وہ بھی بولنا شروع کر دیتے ہیں, پی ایم ایل این کے دل میں جو آتا ہے وہ بولنا شروع کر دیتے ہیں. یہ کس طرح کی سیاست ہم کر رہے ہیں؟ کیوں ہم اتنے اپنے آپ کو ایک ایسے گندے چہروں کے ساتھ اپنے آپ کو نمایاں کر رہے ہیں کہ لوگ ہم پہ ہنسیں, لوگ ہمارا تماشا بنائیں, لوگ ہمارا مذاق اڑائیں, لوگ یہ کہیں گے یہ پاکستان کی زرخیز زمین جو ہے دہشت گردی کے پرچوں کے لیے بڑی زرخیز ہے. یہاں تو ملک دشمنی جو ہے وہ چوکوں کے اندر بازاروں میں بکتی ہوئی نظر آتی ہے, خرید لو. جس کو مرضی دہشت گرد قرار دے دو, جس کو مرضی ملک کا دشمن قرار دے دو, جس کو مرضی غدار قرار دے دو. میں نے پہلے بھی ایک دفعہ وی لاگ میں کہا تھا کہ اس سے ماضی کے اور آج کے اس پورے کھیل سے پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہم پاکستان کی سیاست میں نفرت کے بیج بو رہے ہیں, ہم پاکستان کی سیاست میں نفرت کو تقسیم کر رہے ہیں. نہ ماضی میں کسی کو غدار ثابت کر کے, نہ ماضی میں کسی کو دہشت گرد ثابت کر کے, نہ ماضی میں کسی کو مسلمان اور غیر مسلم کے درمیان الجھا کر ہم نے فائدہ اٹھایا, نہ آج ہم اٹھا سکیں گے. اس لیے خدارا اس کام سے باہر نکلیں. اور تمام سیاسی جماعتوں کو کہہ رہا ہوں, میں کسی ایک جماعت کو مائنس کرنے کے لیے تیار ہوں, سب کو کہہ رہا ہوں کہ وہ خدارا اس سارے کھیل سے باہر نکلیں. اگر وہ باہر نہیں نکلیں گے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ اس ملک میں ایک انتشار پیدا کریں گے, ایک ٹکراؤ پیدا کریں گے, ایک آگ لگائیں گے. اور آگ جب لگے گی تو اس کے نتیجے میں جہاں انتہا پسندی آئے گی وہاں دہشت گردی بھی پھیلے گی, وہاں وائلنس کا کلچر بھی پھیلے گا. ہم ایک دوسرے پر لان تان کرتے کرتے ایک دوسرے کے گریبانوں تک ہاتھ ڈال دیں گے. تو اس کھیل کو بند ہونا چاہیے پاکستان کے اندر, اور ریاست کو بھی بڑے واضح پیغام دینا چاہیے کہ جو لوگ بھی اس طرح کے الفاظ ادا کر کے ان کو بطور ہتھیار اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کرتے ہیں, ریاست کے اداروں کو ان کے خلاف سخت ایکشن لینا چاہیے. کوئی زیرو ٹالرنس میں کہتا ہوں ان چیزوں کے اوپر ہونی چاہیے. یہ مذاق بنا دیا اپنے پورے ملک کے اندر لوگوں کے بارے میں اس طرح کے سرٹیفکیٹ جاری کر کے, اور جو لوگ بھی سوشل میڈیا کے اندر بھی اس طرح کے سرٹیفکیٹ بانٹتے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. کوئی رعایت کے مستحق نہیں ہے, یہ ریاست نے فیصلہ کرنا ہے, آپ نے انڈیویجول سطح پہ بیٹھ کے لوگوں کو غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے ہیں. تو یہ کھیل ہر سطح پہ بند ہونا چاہیے, یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے. اس سے ملک جو ہے وہ تقسیم ہی ہوگا, ملک مستحکم نہیں ہو سکے گا. آپ کی سیاست, آپ کی معیشت, آپ کی سارا کا سارا جو سسٹم ہے وہ کولیپس ہو جائے گا اگر ہم نے اس آگ کو نہیں بجھایا تو.